हेलो एवरीवन। आज मैं आप लोगों को मेरा नाम है फरा के फर्स्ट एपिसोड की स्टोरी बताऊंगी। टोमेटो ओज़डमिर की नई सीरीज़ बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। इसके फर्स्ट एपिसोड में आप लोग देखेंगे फरा गैरकानूनी तरीके से ईरान से इस्तांबुल में आ जाएगी अपने बेटे के साथ और वहाँ एक इंस्टीट्यूट में सफाई का काम करना शुरू कर देगी। वो इंस्टीट्यूट जहाँ वो काम करती है वो एक माफिया ग्रुप का होगा। उस माफिया के ग्रुप के लीडर का नाम अली है और अली के दो बेटे हैं, ताहिर और कान। अली अपने सारे काम ताहिर से करवाता है और ताहिर का ही हुक्म चलता है। यही बात कान को हजम नहीं होती, वो ताहिर से जलता है। जब फर्स्ट डे फरा वहाँ काम के लिए जाएगी तो वहाँ कान ताहिर के आदमी एलिफ से लड़ाई करेगा। एलिफ को ताहिर ने काम पर रखा होता है इंस्टीट्यूट की देखभाल के लिए। ताहिर भी वहाँ आ जाएगा और कान से बोलेगा, तुम अपनी स्टडी पर फोकस करो ताकि तुमको अकल आए। बाबा 2 दिन के बाद वापस आ जाएंगे और फिर इनसे बात होगी। अपने मुलाजिम हैदर से बोलेगा कि जाओ कान को इधर से ले जाओ। कान की जब नज़र फरा लोगों पर पड़ती है वो गुस्से से पूछेगा कि तुम कौन हो। फरा उनको बताएगी कि हम इधर सफाई करती हैं। कान जानबूझकर गिलास तोड़ेगा और बोलेगा कि चलो अब सफाई करो। बाद में ताहिर वो गिलास उठाएगा और फरा को पकड़ाएगा और बोलेगा, हाथ बचाकर हाथ में ना लग जाए। ताहिर दिल का अच्छा होता है। फरा दिल लगाकर वहाँ सफाई का काम शुरू कर देती है। उसको पैसों की ज़रूरत होती है अपने बेटे के इलाज के लिए, जो कि पैदाइशी तौर पर बीमार होता है। उसको एक ऐसी बीमारी होती है जिसकी वजह से उसको कवर में ही रखना पड़ता है। जब फरा काम पर आती है तो अपने बेटे की हिफाजत के लिए गोनल को उसके पास छोड़ कर आती है। फरा ने गोनल के घर का नीचे वाला अपार्टमेंट रेंट पर लिया होता है। गोनल एलिफ को बहुत ज़्यादा लाइक करती है और उसे देखकर खुश हो जाएगी और उसे बोलेगी और उससे पूछेगी कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, भाई ने तो कहा था कि तुम आंकड़ा गए हो। वो इसे बताएगा कि मुझे ज़रूरी काम था इसीलिए मैं वापस आ गया। फरा रात को काम करने के लिए जाएगी और करीम के पास गोनल को छोड़ जाएगी और गोनल से बोलेगी कि कल हम करीम को डॉक्टर के पास लेकर जाएंगी। फरा जब रात को वहाँ काम करने जाएगी तब वहाँ एलिफ आ जाएगा। कान एलिफ को वहाँ जाता हुआ देखकर गुस्से में आ जाएगा और अपनी गन लेकर एलिफ से बात करने जाएगा। कान का ड्राइवर जल्दी से ताहिर को कॉल करके बताएगा कान गुस्से में अंदर गया है। कान और एलिफ की लड़ाई हो जाएगी और कान से गोली चल जाएगी, एलिफ को गोली लग जाएगी। ये सब कुछ फरा देख रही होती है। वहाँ ताहिर भी आ जाएगा। कान बहुत ज़्यादा डर जाएगा और बोलेगा कि मैं मारना नहीं चाहता था लेकिन ये मुझसे क्या हो गया। ताहिर अभी एलिफ को डॉक्टर के पास लेकर जाने का सोच ही रहा होता है। एलिफ मर जाएगा। ताहिर पूछेगा, तुमको किसी ने इधर देखा तो नहीं? कान बोलेगा नहीं, वो लाश को ठिकाने लगाने का सोच ही रहे होते हैं। उसी टाइम करीम अपनी माँ को पिक सेंड कर देता है और उसके नोटिफिकेशन की बेल ताहिर लोग सुन लेंगे। सब लोग गन लेकर तलाश में निकल पड़ते हैं कि कौन है जिसने सब कुछ देख लिया। हैदर फरा को तलाश करके ताहिर के पास ले आएगा। फरा इन लोगों के सामने हाथ जोड़ती है कि मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगी। कान बोलेगा कि इसने सब कुछ देख लिया, इसको मार डालो। फरा बताएगी कि मैं गैर कानूनी तरीके से आई हूँ, मेरे पास तो आईडी कार्ड भी नहीं है, मैं पुलिस के पास नहीं जाऊँगी और मुझे सफाई करने दो। अगर फर्श में खून जज़ब हो गया तो फिर इसका दाग पक्का हो जाएगा। ताहिर इससे इसका मोबाइल ले लेगा और इससे वहाँ की सफाई करवाएगा। सफाई करवाने के बाद ताहिर फरा को अपने साथ ले जाएगा। फरा इससे बोलेगी, मेरा 6 साल का बीमार बच्चा है और वो मेरे बगैर मर जाएगा, मुझे जाने दो। और अगर मुझे मारना ही चाहते हो तो मेरा मोबाइल मुझे दे दो ताकि मैं आखिरी बार अपने बेटे की आवाज़ सुन लूँ। ताहिर उसकी बात का जवाब नहीं देगा। फरा चलती हुई गाड़ी से जंप लगा देगी और वहाँ से भाग जाएगी। ताहिर इसके पीछे जाएगा मगर वहाँ पुलिस खड़ी होगी। ताहिर पुलिस को देखकर वहाँ से गायब हो जाएगा। फरा बहुत ज़्यादा परेशान होती है। गोनल उसको परेशान देखकर उससे पूछती है क्या हुआ। फरा उसको बताएगी, कुछ आदमी मेरा पीछा कर रहे थे, अभी तुम जाओ, मैं तुमसे सुबह बात करूँगी। गोनल का भाई चीफ कमिश्नर होता है और एलिफ भी पुलिस का आदमी होता है। वो चीफ कमिश्नर के साथ एक सीक्रेट मिशन पर काम कर रहा होता है। वो एलिफ के कत्ल की वजह से काफ़ी दुखी होगा और लियास को बताएगा कि ये शर्ट मैंने इसको लेकर दी थी
اس کے گریجویشن کرنے کا گفٹ تھی۔ اگلی صبح فرح اور گنل کریم کو ہاسپٹل لے کر جاتی ہیں۔ فرح بہت زیادہ خوفزدہ ہوتی ہے کہ کوئی ان کو دیکھ نہ لے۔ چیف کمشنر بہت زیادہ غصے میں ہوتا ہے اور بولے گا کسی نے اس کا قتل کر کے اس کو ادھر پھینک دیا، اور سب سے بولے گا کہ معلوم کرو اس کی موت کی وجہ کیا ہے، اس کا فون کہاں؟ اس کا فون بھی اس کے پاس نہیں ہے، اگر مل جائے تو دیکھو کہ آخری بار یہ کون سی جگہ پہ تھا۔ پولیس بولے گی یہ ہمارا کام ہے، ہم پہ چھوڑ دو۔ کمشنر بولے گا کہ جانتے ہو یہ لڑکا کون تھا میرے لیے؟ یہ میرے لیے میرا جگر تھا، میری روح تھی، اور میں خود اس کیس کی انویسٹیگیشن کروں گا۔ ہاسپٹل میں کوئی بھی بچہ کریم کے ساتھ کھیلے گا نہیں، کریم اس کی وجہ سے کافی پریشان ہوگا۔ ڈاکٹر کریم کا اچھی طرح چیک اپ کرے گا اور بولے گا کہ یہ ٹھیک ہو سکتا ہے۔ یہ بات سن کر فرح بہت زیادہ خوش ہو جائے گی، اور جب وہ گھر واپس جانے لگے گی وہاں حیدر کو دیکھ لے گی۔ حیدر بھی فرح کو دیکھ لے گا۔ حیدر طاہر کو کال کر کے بتائے گا کہ وہ عورت ہاسپٹل سے نکل چکی ہے۔ فرح تیزی سے گھر آئے گی مگر وہاں طاہر موجود ہوگا۔ طاہر فرح سے بات کرے گا اور اس سے پوچھے گا تم اس رات کیوں چلی آئی؟ تم اس رات کیوں بھاگی تھی؟ اگر تم نے زبان کھولی تو میں تم لوگوں کے ساتھ اچھا نہیں کروں گا۔ فرح اس کو بولے گی میں کسی کو کچھ نہیں بتاؤں گی۔ طاہر کو فرح پر ترس آ جائے گا اور اس کی بات کا یقین کر لے گا۔ جب طاہر فرح کے گھر سے باہر نکلے گا تو گنل کی ماں طاہر کو جاتے ہوئے دیکھ لے گی۔ پولیس چیف کمشنر کے فادر کو بلائے گے اور اسے بولیں گے اپنے بیٹے کو سمجھاؤ، اپنے جذبات کو قابو میں رکھے۔ اتنی دیر میں الیاس چیف کے پاس آئے گا اور اسے بولے گا وہ گاڑی مل گئی جو کیمرہ میں آئی تھی۔ یہ بات سن کر چیف کمشنر تیزی سے دوڑ لگا دے گا۔ اس کا باپ اس کو بولے گا کہ شام کو گھر آنا اور آ کر اپنی سسٹر کو ایلف کی موت کے بارے میں بتانا۔ وہ گاڑی طاہر کی ہوتی ہے۔ مسٹر علی طاہر کو کال کریں گے اور اس سے قتل کے بارے میں پوچھیں گے کوئی ثبوت تو نہیں بچا، اور اس صفائی والی عورت کا کیا بنا؟ طاہر ان کو بتائے گا کہ وہ اپنی زبان نہیں کھولے گی۔ علی بولے گا کان کی موم کو اس کے بارے میں نہ بتانا، کیا مجھے استنبول آنے کی ضرورت ہے؟ طاہر بولے گا نہیں، کوئی ضرورت نہیں، آپ آرام سے 2 دن کے بعد آنا۔ چیف طاہر کی گاڑی کا پیچھا کر رہا ہوتا ہے۔ طاہر اپنی گن نکال لے گا۔ چیف بھی طاہر کو ہتھ کڑی لگا کر پولیس اسٹیشن لے جائے گا۔ گونل گھر واپس آتی ہے تو اس کی ماں غصہ کرے گی اور پوچھے گی نیچے والے اپارٹمنٹ میں کیا ہو رہا ہے؟ میں نے ایک ڈارک آدمی کو فرح کے گھر سے باہر جاتے ہوئے دیکھا۔ گونل بتائے گی اس عورت کا ایک بیمار بچہ ہے جس کو ہم دونوں آج لے کر ہاسپٹل گئی تھی۔ اس کی ماں بولے گی کہ تم ان لوگوں کی نگرانی ہو کیا؟ اس کی ماں بولے گی تمہارے پاس اپنی ماں کے لیے بھی ٹائم نہیں ہے اور تمہاری نوکری بھی چلی جائے گی۔ پتہ نہیں کون ہے اور کہاں سے آئی ہے، چاہے کوئی چور ہو یا قتل کر کے بھاگی ہو، جس کو تم نے رینٹ پہ مکان دیا ہے، اس کو بولو کہ یہاں سے چلی جائے۔ پولیس اسٹیشن میں طاہر غصے سے بولے گا کہاں ہے میرا وکیل اور کہاں ہے کوئی پروف؟ تم لوگ اس طرح مجھے پکڑ کے سوال جواب نہیں پوچھ سکتے۔ چیف اسے بولے گا کہ یہ میرا پرسنل میٹر ہے، میں اپنے طریقے سے تم سے پوچھوں گا۔ ایلف میرے لیے سب کچھ تھا۔ طاہر بولے گا ہم سب بھی اس سے پیار کرتے تھے۔ چیف غصے سے بولے گا میں تم کو ادھر ہی کچل دوں گا، سمجھے تم؟ جب تم لوگوں کو معلوم ہوا ایلف پولیس کا آدمی ہے، تم لوگوں نے اسے ٹھکانے لگا دیا، اسی لیے سیدھی طرح مجھے ساری بات بتاؤ، بعد میں تم مجھے بتاؤ گے بھی تو میں نہیں سنوں گا۔ طاہر اسے بولے گا میرا اس کیس سے کوئی لینا دینا نہیں۔ چیف بولے گا دعا کرو یہ خون تم نے نہ کیا ہو، ورنہ میں تم کو چھوڑوں گا نہیں، میں تم کو زندہ زمین میں گاڑ دوں گا بغیر نام والی قبر میں۔ تب وہاں الیاس آ جائے گا۔ چیف اسے بولے گا کہ جاؤ لے جاؤ اسے اور نیچے لے جا کر بند کر دو، کچھ دن یہ بند ہی رہے۔ فرح بہت زیادہ ٹینس ہوتی ہے۔ وہ چیف کو اس طرح ایلف کی موت پر روتے ہوئے دیکھ کر وہ بتا تو دیتی مگر طاہر اس کو نہ چھوڑتا، وہ سب جانتے ہوئے بھی چپ تھی۔ گونل دروازہ کھولتی ہے اور چیف کمشنر کو خوش ہو کر بتائے گی میں نے آج ایلف کو دیکھا تھا، وہ آنکڑا سے واپس آ گیا ہے اور بہت زیادہ خوبصورت لگ رہا تھا۔ چیف اپنے بابا اور گونل کی امی سے پوچھے گا
کیا کسی نے اس کو ایلف کی موت کے بارے میں نہیں بتایا؟ گونل روتے ہوئے فرا کے پاس جائے گی اور اسے بتائے گی، میں اکثر جس سے ملوانے کی بات کرتی تھی تم سے، وہ نہیں رہا، اس کو کسی نے قتل کر دیا۔ فرا اس کو دلاسا دے گی۔ گونل کی ماں کھانے کے ٹیبل پر بولے گی، مجھے اچھی طرح یاد ہے اس کو پولیس میں جانے کا کتنا شوق تھا، کیا معلوم نہیں ہوا ابھی تک کس نے اسے قتل کیا؟ دوسری طرف کان بھی کھانا نہیں کھا رہا ہوتا، وہ بہت زیادہ ٹینس تھا۔ اس کی ماں اس سے بولے گی، کان تھوڑا سا کھا لو اور مجھے بتاؤ کیا بات ہے، تم صبح سے کمرے میں ہی بند ہو۔ کان کھانا دیکھ کر دل برا کرتا ہے کیونکہ اس کو ایلف کا خون نظر آ رہا ہوتا ہے۔ فرا کریم کو بتائے گی کہ گونل کا وہ دوست جس سے وہ بہت زیادہ پیار کرتی تھی، وہ اس کو چھوڑ کر چلا گیا، اب وہ اس کو دوبارہ نہیں دیکھ سکے گی، اسی لیے وہ اتنی اداس ہے۔ چیف اور اس کے ڈیڈ جانے لگتے ہیں جب ایلف کی موم سمیہ روتے ہوئے آ جائے گی اور چیف کو تھپڑ مارے گی اور چلائے گی، کہاں ہے میرا بیٹا؟ وہ تمہاری وجہ سے پولیس میں گیا تھا اور تم نے کہا تھا کہ اب وہ تمہاری رسپانسبلٹی ہے، بتاؤ کہاں ہے وہ؟ اب میں کیسے زندہ رہوں گی اس کے بغیر؟ فرا بھی یہ سب کچھ دیکھ رہی ہوتی ہے۔ ایلف کی تصویر اس کے ماں کے ہاتھ میں دیکھ کر فرا ایلف کو ڈیڈ باڈی کو یاد کرتی ہے۔ چیف جب پولیس اسٹیشن واپس جائے گا، طاہر کو بیل مل چکی ہوتی ہے۔ چیف غصہ کرے گا کہ جب قاتل سامنے ہے تو پروف کی کیا ضرورت، میں خود اس کی انویسٹیگیشن کروں گا، میرے پاس آڈیو ریکارڈنگ ہے، یہ 5 سال کے لیے جیل میں جائے گا۔ پولیس والے بولیں گے کہ ہمارے پاس کوئی پروف نہیں ہے۔ چیف طاہر سے بولے گا، ابھی تو تم جا رہے ہو، میں کل دوبارہ تم کو اریسٹ کر لوں گا، میں تم کو تب تک نہیں چھوڑوں گا جب تک تم اپنا جرم قبول نہیں کر لیتے۔ طاہر بولے گا، تم نے ہی اس لڑکے کو ہمارے پیچھے لگایا تھا، تم نے کھیلا ہے اس کی لائف کے ساتھ، اسی لیے اب تم کو سکون نہیں مل رہا۔ اگر تم نے کسی پر الزام لگانا ہی ہے تو خود کو مرر میں دیکھو۔ یہ سن کر چیف غصے سے چلائے گا، میں تم کو برباد کر دوں گا۔ طاہر جاتے ہوئے بولے گا، میں سچ بول رہا ہوں، تم نے ہی اس لڑکے کو مارا ہے۔ فرا محمد سے ملنے کے لیے پولیس اسٹیشن جائے گی، وہاں طاہر اس کو دیکھ لے گا، فرا بھی طاہر کو دیکھ لے گی اور وہاں سے دوڑ لگا دے گی گھر کی طرف۔ طاہر حیدر کو کال کرے گا اور ایڈریس بتائے گا، اس عورت کو اور اس کے بچے کو اٹھا کر لے آؤ۔ فرا جلدی سے گھر آئے گی، اپنا بیگ پیک کرے گی اور دوسرے سٹی جانے کا ارادہ کرے گی۔ حیدر فرا کے گھر کی تلاشی لے گا مگر وہاں سے فرا جا چکی ہوگی اتنی دیر میں۔ فرا اس آدمی کے پاس جائے گی جس نے اس انسٹیٹیوٹ میں فرا لوگوں کو کام پر لگایا ہوتا ہے۔ فرا اس سے پیسے لے کر بس میں بیٹھ جائے گی اور وہ سٹی چھوڑ کر جا رہی ہوتی ہے۔ طاہر گھر واپس جائے گا تو کان اس سے پوچھے گا، کیا ہوا؟ کوئی مجھے کچھ بتاتا کیوں نہیں، کیا بات ہے؟ طاہر بتا دے گا کہ ایلف پولیس کا آدمی تھا۔ یہ سن کر کان روئے گا اور بولے گا کہ میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنی لائف برباد کر دی، یہ کیا کر دیا میں نے؟ طاہر بولے گا، آہستہ بات کرو، موم نہ سن لے، سب ٹھیک ہو جائے گا، چپ کرو۔ کان بولے گا، کیا ٹھیک کرو گے؟ میں نے اس کو ختم کر دیا اور پولیس اس کیس کو چھوڑے گی نہیں، بس اب میں ختم ہو گیا۔ وہ پوچھے گا، اس صفائی والی عورت کا کیا ہوا؟ اس نے سب کچھ دیکھ لیا، اس نے سب کچھ دیکھا تھا اور وہ سٹی چھوڑ کر چلی گئی۔ طاہر بولے گا، یہ میں نے کیوں نہیں سوچا؟ وہ حیدر کو کال کرے گا اور بولے گا کہ تم جاؤ بس اسٹیشن، وہ وہاں ہی ہوگی۔ اتنی دیر میں موم آ جائے گی اور بولے گی، کیا ہوا؟ طاہر بولے گا، کچھ نہیں، یہ کام کو لے کر کافی فکر مند ہے، آج مسٹر علی واپس آئیں گے، ہم لوگ اس کے آنے کی تیاری کرتے ہیں۔ بس اسٹیشن پر گونل فرا کو کال کرتی ہے۔ جب فرا اس کو گھر چھوڑ کر دوسرے سٹی میں جانے کا بتاتی ہے، وہ بہت زیادہ روئے گی۔ فرا بس میں بیٹھ جائے گی، حیدر لوگ بھی وہاں پہنچ جاتے ہیں مگر ان کو فرا نظر نہیں آتی، بس چل پڑتی ہے۔ دوسری طرف الیاس ٹریفک کیمرہ کی ریکارڈنگ چیف کے پاس لے کر جائے گا۔ چیف ریکارڈنگ دیکھ کر بولے گا کہ یہ وہی جگہ ہے جہاں ان لوگوں کا نیا انسٹیٹیوٹ اوپن ہو رہا ہے، وہ لوگ اس انسٹیٹیوٹ میں جائیں گے جہاں ایلف کو قتل کیا تھا۔ ان لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ فرش کیمیکل سے صاف کیا گیا ہے تاکہ کوئی ثبوت نہ ملے۔
बस में फराह का बैग चोरी हो जाएगा। फराह अपना बैग वापस लेने के लिए चोर के पीछे दौड़ती है। चोर फराह को धक्का दे देगा, फराह गिर जाएगी और बेहोश हो जाएगी। चीफ ताहिर की वीडियो देख रहा होता है जब इसकी नज़र जिस रात आलिफ को कत्ल किया होता है, इस रात इंस्टीट्यूट से वापस जाने लगेगा। उसके साथ फराह भी थी, मगर फराह उन लोगों को वीडियो में नज़र नहीं आती। चीफ काफ़ी बेचैन होता है ये जानने के लिए कि ताहिर के साथ कौन था इस रात इसकी गाड़ी में। वो लियाज से बोलेगा कि इसके तमाम रास्ते की वीडियो ऑन करो। फराह को होश आती है तो वो हॉस्पिटल में होगी। करीम इसको सारी बात बताएगा कि एक आंटी आपको इधर लेकर आई थी, आप बेहोश हो गई थी। वो नेकलेस अपनी माँ को दिखाएगा कि वो चोरी नहीं हुआ, वो मेरे पास था। दूसरी तरफ चीफ वो क्लिप भी देख लेगा जब फराह, और वो काफ़ी हैरान होगा कि ये कौन औरत है। चीफ समझ जाएगा कि ये आई विटनेस है। फराह हॉस्पिटल से जाने लगेगी जब एक गाड़ी तेज़ी से वहाँ आकर रुकती है। एक आदमी को गोली लगी होती है। फराह इस आदमी का इलाज करने का सोचती है क्योंकि इसे पैसों की ज़रूरत होती है। पैसों के लिए वो उस आदमी की गोली निकाल देती है क्योंकि फराह सर्जन होती है, मगर वो यहाँ आकर जानबूझकर काम वाली बन जाती है। वो आदमी फराह से कहता है कि तुम मुझे छोड़कर ना जाना, तुम ही मेरा इलाज करना। फिर उस आदमी को लेने के लिए हेलीकॉप्टर आएगा। वो आदमी फराह से इसका नाम पूछेगा, फराह उसे अपना नाम बता देगी। हेलीकॉप्टर में से कान निकलता है अपने बाप को लेने के लिए। जब फराह ये देखती है कि हेलीकॉप्टर में से कान उतरता है अपने बाप को ले जाने के लिए, ये देखकर फराह के होश उड़ जाते हैं, मगर कान ने फराह को नहीं देखा होता, लेकिन फराह ने कान को देख लिया होता है। इतनी देर में ताहिर भी आ जाएगा। मिस्टर अली ताहिर से बोलेगा इस औरत को लेकर आओ। ताहिर बोलेगा किसको? तो वो बोलेगा फराह को। फराह का नाम सुनकर ताहिर जल्दी से पीछे देखेगा, वहाँ फराह खड़ी होती है। फराह भी ताहिर को देखकर सकते में आ जाएगी। क्या होगा नेक्स्ट एपिसोड में? क्या ताहिर फराह को पकड़ पाएगा? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करें। और अगर आप लोग इस सीरीज़ की पूरी स्टोरी जानना चाहते हैं तो बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। शुक्रिया।